सामईन मोहतरम, अभी मेहमान शोरा की बारी आती है। मैं सबसे पहले तो हल्का अरबाब ज़ोक गिलगित की जानिब से आज़ाद कश्मीर से हमारे आए हुए मेहमान शोरा का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने एक तवील मुसाफत तय करके हमारी दावत पर यहाँ तशरीफ़ लाए और हमारी इज़्ज़त अफजाई फरमाई। सबसे पहले मैं जिस शायर को बुलाने जा रहा हूँ, आज़ाद कश्मीर के हमारे मेहमान शायर, नौजवान शायर हैं, शोज़ेब काशर। आप जनरल सेक्रेटरी हैं पुंछ अदबी सोसाइटी के और जनरल सेक्रेटरी कश्मीर अदीब फाउंडेशन के। इनके 3 शेरी मजमूए मैंने प्यार बेच दिया, नवाए खिज़र और खमियाज़ा मंजर आम पर आ चुके हैं। बहुत अच्छे शायर हैं और उस्ताद भी हैं, टीचर हैं। मेरी गुजारिश होगी कि आप भरपूर इस्तकबाल करें जनाब शोज़ेब काशर, और खुदा के लिए मेहमानों को दाद देने में कंजूसी कम से कम ना करें। पुंछ अदबी सोसाइटी रावलाकोट, आज़ाद कश्मीर, तुलू अदब बाग आज़ाद कश्मीर की तरफ से हल्का अरबाब ज़ोक गिलगित के तमाम साथियों, इस महफ़िल के मुंतज़मीन और आप तमाम सामीन का तहे दिल से ममनून हूँ, और इस खूबसूरत महफ़िल के इनेकाद पर आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। गज़ल का मक़ता अर्ज़ है। ज़मीन अच्छी लगी, आसमान अच्छा लगा, ज़मीन अच्छी लगी, आसमान अच्छा लगा, मिला वो शख्स तो सारा जहान अच्छा लगा। ज़मीन अच्छी लगी, बहुत शुक्रिया। ज़मीन अच्छी लगी, आसमान अच्छा लगा, मिला वो शख्स तो सारा जहान अच्छा लगा। जहाँ पे रहना नहीं था वहीं पे रहने लगे, जहाँ पे रहना नहीं था वहीं पे रहने लगे, मकान छोड़ के मालिक मकान अच्छा लगा। बहुत मज़ा। जहाँ पे रहना नहीं था, बहुत शुक्रिया। जहाँ पे रहना नहीं था वहीं पे रहने लगे, मकान छोड़ के मालिक मकान अच्छा लगा। नबी का दीन लहू का खिराज चाहता था, नबी का दीन लहू का खिराज चाहता था, खुदा को आप ही का ख़ानदान अच्छा लगा। नबी का दीन, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नबी का दीन लहू का खिराज चाहता था, खुदा को आप ही का ख़ानदान अच्छा लगा। गज़ल के चंद अशार हैं, वो सुर से पेश कर देता हूँ। कुर्बते यार नहीं यार मुक़द्दर मेरा, कुर्बते यार नहीं यार मुक़द्दर मेरा, है यही हिजर का ज़ार मुक़द्दर मेरा। मैं के मंसूर हूँ इस अहदे सितम पेशा का, मैं के मंसूर हूँ इस अहदे सितम पेशा का, कभी जिंदा है कभी दार मुक़द्दर मेरा। बहुत शुक्रिया। हाँ यही जुर्म है मेरा कि मैं सच बोलता हूँ, हाँ यही जुर्म है मेरा कि मैं सच बोलता हूँ। तोहमतें हैं
سر بازار مقدر میرا. بہت نوازش ہے. اے کہ انسان کی تقدیریں بنانے والے ایک نظر کا ہے طلبگار مقدر میرا. ایک نظر کا ہے طلبگار مقدر میرا. شعر ہے کہ یوں ہی مانا تو نہیں صاحب تکوین تجھے. یوں ہی مانا تو نہیں صاحب تکوین تجھے. تیرے ایک لفظ کی ہے مار مقدر میرا. بہت نوازش ہے, بہت نوازش. میں بھی دیکھوں کہ ہے تو کن فیکون پر قادر. میں بھی دیکھوں کہ ہے تو کن فیکون پر قادر. کر دے اس شخص کو ایک بار مقدر میرا. بہت نوازش. سر داد کے بدلے اگر آمین کہہ دیں تو زیادہ اچھا لگے گا. بہت نوازش. میں بھی دیکھوں کہ ہے تو کن فیکون پر قادر. کر دے اس شخص کو ایک بار مقدر میرا. یہ وہ غم ہے کہ نہیں جس کی تلافی ممکن. یہ وہ غم ہے کہ نہیں جس کی تلافی ممکن. چھین کر لے گئے اغیار مقدر میرا. بہت نوازش. چھین کر لے گئے اغیار مقدر میرا. بدنصیبی پہ میری آپ بھی تانا زن ہیں. کب میرے بس میں ہے سرکار مقدر میرا. مالک الملک مشیت تیری کیا ہے جس کی. مالک الملک مشیت تیری کیا ہے جس کی. زد میں آیا بھی تو ہر بار مقدر میرا. بہت نوازش ہے سر, بہت شکریہ سر. مجھ پہ برسا ہے تیرا ابر کرم اب کیوں کر. کل تک اس کا نہ تھا حقدار مقدر میرا. مقطع عرض ہے. جب بھی چاہا کہ اسے اپنا بنا لوں کاشر. جب بھی چاہا کہ اسے اپنا بنا لوں کاشر. بن گیا راہ کی دیوار مقدر.
शोज़ेब काशिर को आपने सुना। बहुत बहुत शुक्रिया शोज़ेब काशिर, बहुत खूबसूरत कलाम आपने सुनाया। सामईन मोहतरम, अब आपके सामने एक और आज़ाद कश्मीर का बहुत बड़ा नाम दावत देने जा रहा हूँ। सईद शहबाज गर्देज़ी साहब, आप सदर हैं कश्मीर अदीब फाउंडेशन के और मोतमिद आला तुलू अदब आज़ाद कश्मीर, मुदीर सहमाई मतला, 2 शेरी मजमूए और 2 नसरी कुतुब इनकी शाये हो चुकी हैं। बहुत बड़ा नाम है आज़ाद कश्मीर का, बल्कि वतन अज़ीज़ का एक बड़ा नाम। तशरीफ़ लाते हैं सैयद शहबाज गर्देज़ी साहब। बहुत शुक्रिया साहिब सदर की इजाज़त से। सितम, कोई सितम क्या है, कोई मुश्किल नहीं मुश्किल। सितम, कोई सितम क्या है, कोई मुश्किल नहीं मुश्किल। गदाए मुस्तफ़ा हूँ बस, गदाए मुस्तफ़ा हूँ, ज़िंदगी आसान है मेरी। सितम, कोई सितम क्या है, कोई मुश्किल नहीं मुश्किल। गदाए मुस्तफ़ा हूँ, ज़िंदगी आसान है मेरी। मैं उन पैरों पे बोसे दूँ जो यसरब की तरफ जाएं, मैं उन पैरों पे बोसे दूँ जो यसरब की तरफ जाएं। गुबारे राह गुज़र हूँ, कैसी ऊंची शान है मेरी। किसी भी और निस्बत से मुझे पहचाना मत जाए, किसी भी और निस्बत से मुझे पहचाना मत जाए। ग़ुलाम मुस्तफ़ा हूँ, बस यही पहचान है मेरी। किसी भी और निस्बत से मुझे पहचाना मत जाए। ग़ुलाम मुस्तफ़ा हूँ, बस यही पहचान है मेरी। बेबहा गम मेरे अंदर से निकल आता है, बेबहा गम मेरे अंदर से निकल आता है। करबला जब किसी मंज़र से निकल आता है, बेबहा गम मेरे अंदर से निकल आता है। करबला जब किसी मंज़र से निकल आता है। जिस तरह से निकल आए थे मदीने वाले, जिस तरह से निकल आए थे मदीने वाले, इस तरह भी कोई घर से निकल आता है। बहुत शुक्रिया। जिस तरह से निकल आए थे मदीने वाले, इस तरह भी कोई घर से निकल आता है। जब किस जंग का फैसला हो जाता है उसी पल में, जंग का फैसला हो जाता है उसी पल में, हर कोई जब किसी लश्कर से निकल आता है। बहुत शुक्रिया। जंग का फैसला हो जाता है उसी पल में। अगर मैं ज़ात के ज़िंदान में पड़ा रहता, अगर मैं ज़ात के ज़िंदान में पड़ा रहता, यकीन मानो के नुकसान में पड़ा रहता। बहुत शुक्रिया। अगर मैं ज़ात के ज़िंदान में पड़ा रहता, यकीन मानो के नुकसान में पड़ा रहता। खुदा न ख्वास्ता हम लोग मिल भी जाते अगर, खुदा न ख्वास्ता हम लोग मिल भी जाते अगर, मैं तुझसे मिलने के इम्कान में पड़ा रहता। खुदा न ख्वास्ता, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। खुदा न ख्वास्ता हम लोग मिल भी जाते अगर, मैं तुझसे मिलने के इम्कान में पड़ा रहता। सो अपने होने की कीमत चुका रहा हूँ मियाँ, सो अपने होने की कीमत चुका रहा हूँ मियाँ। मैं बच भी जाता तो मैदान में पड़ा रहता। बहुत शुक्रिया। अगर था जाना तो रखते सफ़र में रख लेते, अगर था जाना तो रखते सफ़र में रख लेते। मेरा वजूद भी सामान में पड़ा रहता। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अगर था जाना तो रखते सफ़र में रख लेते, मेरा वजूद भी सामान में पड़ा रहता। हमारी जीत से होती तुम्हारी हार मियाँ, हमारी जीत से होती तुम्हारी हार मियाँ। सो बढ़ के रोक लिया खुद ही अपना वार मियाँ। हमारी जीत से होती तुम्हारी हार मियाँ, सो बढ़ के रोक लिया खुद ही अपना वार मियाँ। नदी के बीच है बरको शरर का एक मक्तल, नदी के बीच है बरको शरर का एक मक्तल, और अपना शीश महल है नदी के पार मियाँ। हमारे जैसी कोई एक मिसाल हो तो कहो,
गलगीत के खूबसूरत लोगों की नज़र, हमारे जैसी कोई एक मिसाल हो तो कहो कि हमको खुद से ज़्यादा है तुमसे प्यार मियाँ। हमारे जैसी, बहुत शुक्रिया, हमारे जैसी कोई एक मिसाल हो तो कहो कि हमको खुद से ज़्यादा है तुमसे प्यार मियाँ। बस एक देखे पे हिजरा की आग में झोंका, बस एक देखे पे हिजरा की आग में झोंका, तुम्हारे वस्ल से होता जो हम कनार मियाँ। खुद में रहकर उम्र बितानी पड़ती है, खुद में रहकर उम्र बितानी पड़ती है, कभी कभी दुनिया से निभानी पड़ती है। हंसते चेहरे खुद से जुदा हो जाते हैं, हंसते चेहरे खुद से जुदा हो जाते हैं, रोती सूरत घर में लानी पड़ती है। हंसते चेहरे खुद से जुदा हो जाते हैं, रोती सूरत घर में लानी पड़ती है। अंदर से हर चेहरा उजला होता है, अंदर से हर चेहरा उजला होता है, बाहर से बस गर्द हटानी पड़ती है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अंदर से हर चेहरा उजला होता है, अंदर से हर चेहरा उजला होता है, बाहर से बस गर्द हटानी पड़ती है। बाद में आंखें बातें करने लगती हैं, बाद में आंखें बातें करने लगती हैं, पहले उनमें जोत जगानी पड़ती है। रोज़ बिगड़ जाते हैं उसके खालो ख़त, रोज़ मुझे तस्वीर बनानी पड़ती है। रोज़ बिगड़ जाते हैं, बहुत शुक्रिया, बहुत रोज़ बिगड़ जाते हैं उसके खालो ख़त, रोज़ मुझे तस्वीर बनानी पड़ती है। लफ्ज़ों को भी शक्लें दी जा सकती हैं, लेकिन पहले उम्र खपानी पड़ती है। लफ्ज़ों को भी शक्लें दी जा सकती हैं, लेकिन पहले उम्र खपानी पड़ती है। और आखिरी 2-3 शेर। मुझ पे एक बार है मेरे भाई, मुझ पे एक बार है मेरे भाई, ये जो दस्तार है मेरे भाई। मुझ पे एक बार है मेरे भाई, ये जो दस्तार है मेरे भाई। मेरा हमराज एक तो मैं हूँ, मेरा हमराज एक तो मैं हूँ, एक दीवार है मेरे भाई। मेरा हमराज एक तो मैं हूँ, बहुत शुक्रिया। मेरा हमराज एक तो मैं हूँ, एक दीवार है मेरे भाई। ज़िंदगी का यही फसाना है, ज़िंदगी का यही फसाना है, एक ही बार है मेरे भाई। ज़िंदगी का यही फसाना है, एक ही बार है मेरे भाई। और आखिरी शेर आपकी नज़र करके इजाज़त चाहूँगा कि ऐसे वैसों से मैं नहीं मिलता, ऐसे वैसों से मैं नहीं मिलता, आपसे प्यार है मेरे भाई। बहुत शुक्रिया। सामईन मोहतरम, ये खूबसूरत कलाम सुना रहे थे जनाब शहबाज गर्देजी साहब। अब आपके सामने आज़ाद कश्मीर के एक और मेहमान शायर हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, जनाब लियाकत शोलान साहब। आप सदर हैं पुंछ अदबी सोसाइटी के, नायब सदर कश्मीर अदीब फाउंडेशन। इनका शेरी मजमू ज़ेर तबा है। आप शायर हैं, कालम निगार हैं और उस्ताद के दर्स व तदरीस से इनका ताल्लुक़ है। तशरीफ़ लाते हैं जनाब लियाकत शोलान साहब, आपकी भरपूर तालियां। एक शेर पेश खिदमत है। कोई गवाह न कोई वकील रखते हैं, कोई गवाह न कोई वकील रखते हैं, हम अपने होने की अपनी दलील रखते हैं। कोई गवाह न कोई वकील रखते हैं, हम अपने होने की अपनी दलील रखते हैं। एक और शेर आप लोगों की नज़र है कि अपने टूटे हिस्सों की तस्वीर बनाता रहता हूँ, अपने टूटे हिस्सों की तस्वीर बनाता रहता हूँ, रेत पे बैठा उंगली से कश्मीर बनाता रहता हूँ। अपने टूटे हिस्सों की
تصویر بناتا رہتا ہوں، ریت پہ بیٹھا انگلی سے کشمیر بناتا رہتا ہوں۔ نہ ابتدا ہی کہیں سے نہ اختتام ہوا، نہ ابتدا ہی کہیں سے نہ اختتام ہوا، سفر جہاں سے تھا ہونا وہیں تمام ہوا، سفر جہاں سے تھا ہونا وہیں تمام ہوا۔ دیارے دل سے چلے ہیں تو پھر خبر نہ ہوئی، دیارے دل سے چلے ہیں تو پھر خبر نہ ہوئی، کدھر سفر ہوا ان کا کہاں قیام ہوا۔ اور مقام ڈھونڈتا پھرتا ہے جا بجا اب وہ، مقام ڈھونڈتا پھرتا ہے جا بجا اب وہ، ہماری بزم سے اٹھ کر جو بے مقام ہوا، ہماری بزم سے اٹھ کر جو بے مقام ہوا۔ اور ہماری دربدری کا سبب تھا ایک یہ بھی، ہماری دربدری کا سبب تھا ایک یہ بھی، خدائے وقت کا ہم سے نہ احترام ہوا، خدائے وقت کا ہم سے نہ احترام ہوا۔ ہماری دربدری کا سبب تھا ایک یہ بھی، خدائے وقت کا ہم سے نہ احترام ہوا۔ اور ایک شعر یہ تازہ واقعات کے حوالے سے کہ کوئی تو آج کے فرعون کو بھی خطرہ تھا، کوئی تو آج کے فرعون کو بھی خطرہ تھا، جبھی تو شہر میں بچوں کا قتل عام ہوا، جبھی تو شہر میں بچوں کا قتل عام ہوا۔ کوئی تو آج کے فرعون کو بھی خطرہ تھا، جبھی تو شہر میں بچوں کا قتل عام ہوا۔ اور میرے تو ہاتھ سے تلوار گر گئی اس دم، میرے تو ہاتھ سے تلوار گر گئی اس دم، صفِ عدو سے جب ایک دوست بے نیام ہوا، صفِ عدو سے میرے تو ہاتھ سے تلوار گر گئی اس دم، صفِ عدو سے جب ایک دوست بے نیام ہوا۔ اور وہ خاندان، وہ قبیلہ، وہ گھر بلند ہوا، وہ خاندان، وہ قبیلہ، وہ گھر بلند ہوا، کٹا جو نام پہ تیرے وہ سر بلند ہوا، کٹا جو نام پہ تیرے وہ سر بلند ہوا۔ اور میری انا کی یقیناً شکست ہونی ہے، میری انا کی یقیناً شکست ہونی ہے، تیرے غرور کا قد کاٹ اگر بلند ہوا، تیرے غرور کا قد کاٹ اگر بلند ہوا۔ اور ہمارے ساتھ ہوا جب بھی حادثہ کوئی، ہمارے ساتھ ہوا جب بھی حادثہ کوئی، ہمارا اور بھی عزم سفر بلند ہوا، ہمارا اور بھی عزم سفر بلند ہوا۔ وہ گرا گیا تھا مجھے پستیوں میں تو لیکن، گرا گیا تھا مجھے پستیوں میں تو لیکن، یہ میرا عزم کے بارے دیگر، گرا گیا تھا مجھے پستیوں میں تو لیکن، یہ میرا عزم کے بارے دیگر بلند ہوا۔ اور عجیب فلسفہ دیکھا تیری مشیت کا، عجیب فلسفہ دیکھا تیری مشیت کا، ادھر گرا میں زمین پر ادھر بلند ہوا، عجیب فلسفہ دیکھا تیری مشیت کا، ادھر گرا میں زمین پر ادھر بلند ہوا۔ بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ جناب لیاقت شولان صاحب۔ سامعین محترم، اب آپ کے سامنے ہمارے مہمان شعراء جو آزاد کشمیر سے آئے ہیں، ان کے لیڈر ہمارے ساتھ ہیں اس وقت فاروق صابر صاحب۔ آپ کسی تعارف کے محتاج نہیں، انہی کے ذریعے ہمارا تعارف ہوا آزاد کشمیر کے دوستوں کے ساتھ۔ آپ نائب صدر پونچھ ادبی سوسائٹی کے ہیں، ممبر سپریم کونسل کشمیر ادیب فاؤنڈیشن، مجموعہ کلام گنچہ شعور زیر طبع ہے ان کا، شاعر ہیں اور خطیب ہیں، استاد ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ تشریف لاتے ہیں محترم جناب فاروق صابر صاحب۔
بہت شکریہ جی. میں سب سے پہلے حلقہ ارباب ذوق کے صدر پروفیسر محمد امین ضیاء صاحب اور ان کے جملہ رفقا کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. پونچھ ادبی سوسائٹی، طلوع ادب باغ اور کشمیر ادیب فاؤنڈیشن آزاد کشمیر کے تمام احباب کی طرف سے آپ کی خدمت میں سلام بھی پیش کرتا ہوں. سچی بات ہے کہ جب جمشید خان صاحب نے ٹیلی فون کیا، دعوت دی، تو عید اتنے قریب ہے کہ اتنا طویل سفر بظاہر مشکل لگ رہا تھا. دوستوں سے مشورہ کیا اور آپ کی محبت اور آپ کا خلوص غالب آ گیا اور ہم کھینچے کھینچے آپ کے پاس حاضر ہو گئے. مجھے امید ہے کہ یہ تبادلے، یہ رابطے اور یہ تعلقات ضرور رنگ لائیں گے. ان کی تاریخی اعتبار سے بہت بڑی اہمیت ہے اور زمینی حقائق کا تقاضا بھی یہی ہے کہ ان رابطوں کو بڑھایا جائے. وقت کی آواز بھی یہی ہے. نہ جانے ارباب حل و عقد کو کب یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ جی بی اور کشمیر کا یہ خطہ جو قدرت کی طرف سے خزانوں سے بھرپور ہے، بھرا ہوا ہے، لیکن ہمارے فیصلوں اور پالیسیوں کے نتیجے میں اس خطے کے رہنے والے اپنے وطن میں اجنبی ہیں. اللہ کرے ان محرومیوں کا ازالہ ہو، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا سنگ میل یا بنیاد آپ جو شعر و ادب سے متعلق لوگ ہیں آپ نے ہی رکھنا ہے. اور یہ اسی سفر کو اگر ہم جاری رکھیں گے تو ایک وقت ضرور آئے گا کہ ہمارے مسائل حل ہوں گے. خدا کی قدرت کامل کا مظہر ہے وطن اپنا، خدا کی قدرت کامل کا مظہر ہے وطن اپنا، کئی پھولوں گلابوں کا سمندر ہے وطن اپنا، کئی پھولوں گلابوں کا سمندر ہے وطن اپنا. وہ جموں ہو یا ہو وادی، یہ گلگت ہو کہ بلتستان، چناروں کا نظاروں کا حسین گھر ہے وطن اپنا، نظاروں کا چناروں کا حسین گھر ہے وطن اپنا. وہ جموں ہو کہ ہو وادی، یہ گلگت ہو کہ بلتستان، چناروں کا نظاروں کا حسین گھر ہے وطن اپنا. اگر دیکھیں وسائل کو تو یہ دنیا پہ جنت ہے، اگر دیکھیں وسائل کو تو یہ دنیا پہ جنت ہے. مسائل بے بہا اتنے کہ مضطر ہے وطن اپنا، مسائل بے بہا اتنے کہ مضطر ہے وطن اپنا. کوئی افکار تازہ لا کہ تقدیر چمن بدلے، کوئی افکار تازہ لا کہ تقدیر چمن بدلے، کوئی افکار تازہ لا کہ تقدیر چمن بدلے. محبت اور رواداری کا خوگر ہے وطن اپنا. غزل کے چند اشعار. کون ہمیں بتلائے گا کہ صحن چمن ویران ہے کیوں، کون ہمیں بتلائے گا کہ
صحن چمن ویران ہے کیوں، بلبل چپ ہے کیوں گلشن میں، مالی بھی حیران ہے کیوں، روٹھ گئی ہیں کیوں یہ بہاریں میرے نگر کی گلیوں سے، میرے گھر تک آنے والا ہر رستہ سنسان ہے کیوں، کب سے ان کے در پہ کھڑا ہوں، ملنے کو بےتاب ہے دل۔ کوٹلی کے قریب کنٹرول لائن کے قریب ایک مشاعرہ تھا، تو وہاں میں نے یہ شعر، جو خاندان بچھڑے ہوئے ہیں وہاں ان کی نظر کیا، اور آپ کی بھی نظر کرتا ہوں۔ یہاں کنٹرول لائن تو نہیں ہے، لیکن راستے اتنے دور ہیں کہ بہت دوریاں ہیں، بچھڑے ہوئے ہیں ہم۔ کنٹرول بھی ہے۔ کون ہمیں بتلائے گا کہ صحن چمن ویران ہے کیوں، کب سے ان کے در پہ کھڑا ہوں، ملنے کو بےتاب ہے دل، ملنے پر کیوں پابندی ہے، تنگ نظر دربان ہے کیوں۔ بہت شکریہ۔ ملنے پر کیوں پابندی ہے، تنگ نظر دربان ہے کیوں، میرے چمن کے پنچھی بھی اب بھول گئے ہیں سب نغمے، ہر ایک غم میں ڈوبا ہوا ہے، چھایا یہ طوفان ہے کیوں، مہکے گا کبھی یہ گلشن بھی، تو کوشش اپنی کرتا جا، صابر پیار کے دیپ جلا اب، ایسا بھی بے جان ہے کیوں، کون ہمیں۔ ایک تحت اللفظ ہمارے شہباز گردیزی، جو بہت بڑا نام ہے ادب کی دنیا میں، ہماری پہچان ہے، وہ بھی سنوں گا، تھوڑے سے 2-3 اشعار۔ تو تحت اللفظ ان کا ایک مصرع تھا کہ اپنے ہی گھر کو آگ لگانے کی ٹھان لی، اس پہ کچھ چند اشعار آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں۔ سوئے ہوں کو پھر سے جگانے کی ٹھان لی، سوئے ہوں کو پھر سے جگانے کی ٹھان لی، پھر اس نگر کو ہم نے بسانے کی ٹھان لی، کہہ کر گیا تھا وہ کہ میں آؤں گا شام کو، جا کے وہاں پہ اس نے نہ آنے کی ٹھان لی، اور فرعونیت کا راج تو قائم ہے آج بھی، فرعونیت کا راج تو قائم ہے آج بھی،
لخت جگر کو ماں نے بہانے کی ٹھان لی، لخت جگر کو ماں نے بہانے کی ٹھان لی، اور اشجار پر جو نغمے سناتے ہیں صبح و شام، بچوں نے وہ پرندے اڑانے کی ٹھان لی، بچوں نے وہ پرندے اڑانے کی ٹھان لی، اور تفریق ڈالنا گو ہے شیوا جناب کا، بچھڑے ہوں کو ہم نے ملانے کی ٹھان لی، بچھڑے ہوں کو ہم نے ملانے کی ٹھان لی۔ بہت شکریہ۔ اور ہر کوئی مضطرب تھا اجالا ہو کس طرح، ہر کوئی مضطرب تھا اجالا ہو کس طرح، اپنے ہی گھر کو آگ لگانے کی ٹھان لی۔ صابر جہاں میں ظلم کا مانا کہ راج ہے، صابر جہاں میں ظلم کا مانا کہ راج ہے، ہم نے بھی تخت شاہی گرانے کی ٹھان لی۔ اجالے بانٹتا ہوں، روشنی تقسیم کرتا ہوں، اجالے بانٹتا ہوں، روشنی تقسیم کرتا ہوں، پراگندہ سماجوں کی نئی تنظیم کرتا ہوں، عداوت اور نفرت کے اندھیرے دور ہو جائیں، اسی خاطر محبت کی فقط تعلیم کرتا ہوں، اسی خاطر محبت کی فقط تعلیم کرتا ہوں، خلائق میں بنی آدم معزز اور مکرم ہے، بلا تخصیص انسانوں کی میں تکریم کرتا ہوں، بلا تخصیص انسانوں کی میں تکریم کرتا ہوں، جو ہے جھوٹا اسے سچا کبھی میں کہہ نہیں سکتا، اگر یہ جرم ہے صاحب تو میں تسلیم کرتا ہوں، اگر یہ جرم ہے صاحب تو میں تسلیم کرتا ہوں، کوئی مظلوم ترسے کیوں یہاں انصاف کی خاطر، کوئی مظلوم ترسے کیوں یہاں انصاف کی خاطر، میں فرسودہ تمدن میں سنو ترمیم کرتا ہوں۔ بہت شکریہ۔ میں فرسودہ تمدن میں سنو ترمیم کرتا ہوں، محبت میں تڑپنا صرف میرا ہی مقدر کیوں، محبت کے میں اب درد و علم تقسیم کرتا ہوں، محبت کے میں اب درد و علم تقسیم کرتا ہوں، جواں مردی سے جو میرے مقابل آ کے لڑتا ہے، میں صابر ایسے دشمن کی دلی تعظیم کرتا ہوں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ جواں مردی سے جو میرے مقابل آ کے لڑتا ہے، میں صابر
ایسے دشمن کی دلی تعظیم کرتا ہوں. شوزیب کی فرمائش پر ایک غزل کے 3-4 اشعار ہیں، وہ پیش کر کے اجازت چاہتا ہوں. بھولو گے ہمیں تم کیوں آخر، اس دشت میں ہم بھی رہتے ہیں، تلخی کو مجنوں کی طرح ہم سہتے ہیں. بھولو گے ہمیں تم کیوں آخر، اس شہر کے کوچے کوچے میں کیوں کرب و بلا کا منظر ہے. اس شہر کے کوچے کوچے میں کیوں کرب و بلا کا منظر ہے. ہر شخص پریشان رہتا ہے، ہر آنکھ سے آنسو بہتے ہیں. بھولو گے ہمیں تم کیوں آخر، برسات کا دلکش موسم ہے اور ان کی جدائی کا غم بھی. برسات کا دلکش موسم ہے اور ان کی جدائی کا غم بھی. جیون کے سفر میں تنہائی قاتل ہے یہ سارے کہتے ہیں. بھولو گے ہمیں تم کیوں آخر. شعر عرض ہے. دیوار ملی ہے ہر گھر کی پھر بھی ہے جدا دل آپس میں. دیوار ملی ہے ہر گھر کی پھر بھی ہے جدا دل آپس میں. اس شہر میں ہر ایک تنہا ہے، یوں لوگ ہزاروں رہتے ہیں. اس شہر میں ہر ایک تنہا ہے، یوں لوگ ہزاروں رہتے ہیں. ارباب سخن کی نظر ہے مقطع. خود غرضی کی اس دنیا میں لوگ اپنے لیے ہی جیتے ہیں. خود غرضی کی اس دنیا میں لوگ اپنے لیے ہی جیتے ہیں. جو دل کے سکندر ہیں صابر، اوروں کے لیے دکھ سہتے ہیں. بھولو گے ہمیں تم کیوں آخر، اس دشت میں ہم بھی رہتے ہیں
اور جور و جفا کی تلخی کو مجنوں کی طرح ہم سہتے ہیں۔ آخر میں میر محفل اور آپ تمام احباب کا دوبارہ شکریہ۔ السلام علیکم۔